बड़ी आरज़ू और बड़ी तड़प होती है कि हमें नेक औलाद मिले। तो यही एक बड़ी दानाई का फ़ैसला होता है कि खाली औलाद ना मिले बल्कि नेक औलाद मिले। तो हम इस सवाल को आज हल करेंगे कि नेक औलाद कैसे मिलती है, या जिन लोगों को नेक औलाद मिली वो कैसे मिली, क्या करें तो नेक औलाद मिलती है। तो आप जानते हैं कि अगर औलाद नेक ना हो तो फिर बंदा यही दुआ करता है कि या अल्लाह इस ऐसी औलाद से तो बग़ैर ही हम अच्छे थे। और कैसे हमें कितनी तादाद में ऐसे वाक़यात और ऐसे बुज़ुर्ग मिल रहे हैं कि जो ये दुआएं करते हैं कि अगर औलाद मिलनी थी तो हमें नेक औलाद मिलती, जिस तरह की औलाद है ऐसी तो हम बग़ैर औलाद की अच्छे थे। तो औलाद होना ये कोई बड़ी बात नहीं, बल्कि औलाद का नेक होना बड़ी बात है। इंसान जिस वक्त पैदा होता है इसके बाद अपनी ज़िंदगी के शब व रोज़ गुजारता है, और शब व रोज़ गुजारते गुजारते जब जवान होता है फिर निकाह की तरफ उसका ख़ानदान उसको ले जाता है, तो तब एक दिल के अंदर उमंग पैदा होती है कि औलाद हो, और बंदे को वो खुशी के लम्हात लगते हैं कि औलाद हो, औलाद मिले, और ये हर बंदे की आरज़ू होती है। तो औलाद के साथ अगर नेक औलाद हो जाए और नेक औलाद की बंदा आरज़ू करे तो ये आरज़ू बड़ी आरज़ू है, और यही इंसान की बड़ी तमन्ना है जो पूरी हो जाए। तो नेक औलाद के हसूल में, नेक औलाद के हासिल होने में सबसे जो बड़ा कमाल है वो दुआओं का है। नेक औलाद कैसे मिलेगी? अगर हम अल्लाह की बारगाह में दुआएं करते रहें। तो जिस बंदे की औलाद ही नेक हो जाए उसको तो दुख है ही कोई नहीं सारी ज़िंदगी का, उसको तो मसला ही कोई नहीं। सिर्फ इससे बंदा इस चीज़ से कामयाब नहीं होता कि बच्चे बड़े ओहदे पे लग जाएं, बच्चे लाखों करोड़ों कमाना शुरू कर दें, बच्चों के बड़े बिजनेस हो जाएं। कितने ऐसे वालिदैन आपने भी देखे, मैंने भी देखे, औलाद मौजूद है, बिजनेस भी अच्छा है, कारोबार भी है, औलाद के पास ओहदा भी है, पर वालिदैन को पूछते कोई नहीं। तो वालिदैन कहते हमें ऐसी औलाद को क्या करना, या वालिदैन के साथ उनके ताल्लुकात ही अच्छे नहीं हैं। हम दूर क्यों जाएं, हमारे इस गांव के अंदर कसीर मिसालें जो हैं वो ऐसी मौजूद है। आप कहते होंगे जी आपको कैसे पता है? हमें ऐसे पता चलता नहीं, हर बंदा आके अपना रोना जो रोता है फिर उसका अल्हम्दुलिल्लाह हाल भी बताया जाता है। तो इस तरह ये चीज़ें इकट्ठी होती हैं। सिर्फ दौलत का हो जाना, पैसे का हो जाना, औलाद का हो जाना ये कामयाबी नहीं। कामयाबी ये है कि औलाद नेक हो। जब औलाद नेक होगी तो वो सारी ज़िंदगी आपको तत्ती हवा भी नहीं लगने देगी। लेकिन ये कन्फर्म कोई नहीं कि बच्चा आपका डॉक्टर बन गया और आपकी सारी ज़िंदगी खिदमत भी सही तरह करे, ये कन्फर्म कोई नहीं। हाँ, बच्चा नेक हो जाए, बच्चा कुरान और सुन्नत का ताबेदार हो जाए, नबी के फरमान का ताबेदार हो जाए, रात उसकी जैसे भी गुज़रे, दिन उसका जैसे भी गुज़रे, वो सबसे पहले आपको पूछेगा। वो हदीस पाक की बात है, कोई वाक़या नहीं, कोई किस्सा कहानी नहीं किसी आम बंदे का। वो जो आपने कई बार सुना कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 बंदे थे, वो गार में फंस गए। एक ने कहा कि या अल्लाह तू जानता है कि एक दिन ऐसे हुआ कि मैं खेत में गया, मुझे लेट हो गई, मैंने अपने जानवर का दूध धोना था, दूध उससे लेना था, तो ताख़ीर हो गई। मैं जब दूध लेके घर आया तो मेरा बाप सो गया था, माँ सो गई थी, बच्चे मेरे जाग रहे थे, भूखे थे, बीवी भी भूखी थी। मैंने कहा जब तक वो नहीं ना पिएंगे उस वक़्त तक अपनी औलाद को मैं नहीं पिलाऊंगा। या अल्लाह अगर राज़ी है तो इस मुसीबत से दूर फरमा। अल्लाह ने दूर कर दी। ये औलाद तब मिलती जब नेक हो, वगरना बंदा कहता है मुझे क्या लगे मेरी औलाद पल रही है। औलाद वो फिर जब इंसान बड़ा हो जाता है फिर अपनी औलाद की फ़िक्र होती, फिर ये नहीं सोचता कि यार मैं तो अपने बच्चे को लेके लाहौर चला जाऊंगा, मेरे बच्चों का मुस्तकबिल बन जाएगा, मैं तो अपने बच्चों को लेके जड़ा वाले चला जाऊंगा। ये कोई नहीं सोचता यहाँ बूढ़े बाप का क्या बनेगा। और मेरा छोटा भाई तो पहले ही इतना तवज्जो कोई नहीं देता, तो वो पता नहीं बाप को दवाई भी टाइम पे दे या ना दे, पता नहीं उसकी घर वाली बाप को रोटी टाइम से दे। ये हम कोई नहीं देखते, हम देखते मेरे बेटों का मुस्तकबिल कैसे होगा, मुझे आसानी कहाँ पे है।
نہیں نہیں میری نوکری ہوگی جڑا والے روز روز میرے سے نہیں آیا جاتا، 644 میں روز آؤں، میں تکلیف ہوتی ہے، بچی وہاں لے جاتا ہوں، اور یہ کوئی نہیں دیکھتا کہ گھر آتا ہوں روزانہ حج کرتا ہوں، یہ کوئی نہیں اس کو پتہ چلتا کہ فری میں گھر آتا ہوں، ماں کو بھی دیکھتا ہوں، باپ کو بھی دیکھتا ہوں، مجھے حج ہو جاتا ہے۔ یہ کوئی نہیں، بندے دیکھتے ہیں نہیں یار میرا پٹرول روزانہ نہیں، اولاد نہیں اتھے لے جاؤ، 5-6 ہزار کا رینٹ تے گھر لب جائے گا اتھے ہی لے جاؤ بس، یہ توجہ کوئی نہیں ہوتی۔ پر جو اولاد نیک ہوتی ہے وہ کہتی میرا جو کچھ بننا ہے بنے، میں نقصان جھیل لوں گا، پر روزانہ جا کے ماں کے قدم کس نے دبانے ہیں، رات کو جا کے باپ کو ٹائم پہ دعا کس نے دینی ہے، وہ گھر والی پہ سختی کس نے کرنی ہے کہ میرے ابے نو کوئی دکھ نہ پہنچے، ماں میری نو کچھ نہ ہوئے، ہم پھر ان کا کوئی نہیں دیکھتے۔ پھر بندہ کہتا ہے نہیں میرا کام سیدھا کیسے ہو، تو ماں باپ کی فکر اس کو ہوگی جس کے پاس دین ہوگا۔ کیوں؟ وہ جانتا ہے کہ دنیا کی ساری دعائیں ایک طرف اور ماں باپ کو راضی کر دینا ایک طرف، میری راتوں کی عبادتیں تہجدیں ایک طرف ہے، لیکن ایک بار میرے اوپر وہ راضی ہو گئے تو مالک راضی ہو جائے گا۔ یہ نیک اولاد کا تحفہ ہے۔ تو ساری اولاد ایک جیسی نہیں ہوتی اور نہ ہی معاملات ایک جیسے ہوتے ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہمارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام جن پہ اللہ کا مقدس کلام نازل ہوا، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو قرآن کی تعلیم دی، اس میں کیا حضرت زکریا علیہ السلام بوڑھے ہو گئے ہیں، بوڑھے ہو گئے ہیں، اللہ کے نبی ہیں، اولاد پاس کوئی نہیں ہے۔ زکریا علیہ السلام کو تو کوئی نہیں کسی نے کہا حضور کسی سے تویز ہی کروائیں، وہ کسی سے کوئی دھاگا ہی لے آئیں، کوئی حساب کتاب کروا لیں، کوئی استخارہ کروا لیں، بوڑھے ہو گئے ہیں، اللہ کے نبی ہیں، اب اولاد کوئی نہیں ہو رہی۔ اور نہ ہی ہمیں کہیں اللہ نے فرمایا قرآن کے اندر ان کا ذکر جو فرمایا کہ زکریا علیہ السلام نے کسی سے حساب کتاب لگوایا ہو۔ ہمارے تو دوسرے وہ 2 مہینے گزرتے نہیں، سال گزرتا نہیں تو بچی اور بچہ پریشان ہو جاتا ہے، نہیں جی کسی نے جادو کر دیا جی، وہ میرے بچے بند کر دیے کسی نے جی، عجیب معاملہ ہے، اللہ پر توکل تو ہے ہی کوئی نہیں بندے کا۔ زکریا علیہ السلام اللہ کے بڑے محبوب نبی ہیں، اللہ نے قرآن میں باقاعدہ اسپیشل کہا ہے محبوب اس قرآن کے اندر میرے زکریا کا ذکر بھی کر، یہ نبی پاک کو کہا کہ اے محبوب زکریا میرا بڑا پیارا نبی گزرا، اس کا ذکر بھی اس قرآن کے اندر کرو۔ تو قرآن کے اندر جگہ جگہ حضرت زکریا علیہ السلام کا ذکر ہے۔ بوڑھے ہو گئے ہیں، اولاد کوئی نہیں ملی، وہ بوڑھے گئے ہیں، پر پھر بھی اللہ سے مایوس نہیں ہوئے، دعا کرتے ہی رہے ہیں۔ پچھلے دن میں ادھر سکول بیٹھا ہوا تھا تو وہاں ایک ٹیچر کے ساتھ کچھ گفتگو ہوئی، تو اس نے آگے سے جواب دیا میں نے دعا کرنی چھوڑ دی ہے جی۔ کیوں جی؟ میں بس کیا جی، میں 16 کیتیاں سائنس نال تے نوکری بھی چنگی کوئی نہیں لبھی، میں بس اللہ کو دعا کرنی چھڑ دیتی۔ یہ پڑھے لکھے یہ استاداں دا حال جنہیں 16 سائنس نال کیتی ہیں، تو منو اگوں بڑے نا جس طرح بندہ وہ بڑے، یعنی یہ حال ہے پڑھی لکھی عوام کا، ہم کدھر جا کے روئیں؟ سانو چاہ صرف یہی ہے بچی میری ایم ایس سی کر جائے، ایم ایس سی ہو جائے جی، بچہ ایم ایس سی ہو جائے، اور اللہ دے بندے انہوں دا دین بھی جاندہ رہنا جی، جے نال دین نہ سکھایا ککھ پلے نہیں جے بچنا۔ یہ چند دن ہو گئی، یہ بچے کی بات، تو کیا بندہ روئے اور کیا بندہ کسی کو بتائے اور کیا کسی کے سامنے بات کرے؟ تو ابھی عمر اس کی تقریباً 25 سال کی عمر ہوگی، تو اللہ کے نبی ہیں، نبوت ملی ہوئی ہے، بوڑھے ہو گئے ہیں، اولاد کوئی نہیں ملی، پر پھر بھی اللہ سے دعا کرتے، امید اللہ کے اوپر باقی ہے۔ یہ کوئی نہیں کہا کہ نہیں یا اللہ میں تو دعا ہی کوئی نہیں مانگنی۔ ہڈیاں بھی ساری آپ کی گھلنے لگیں، بال چمک گئے، سفید ہو گئے، تو پھر بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہتے ہیں کاف ہا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا، فرمایا ذکر ہے تیرے رب کی اس رحمت کا جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کیا۔ اب اللہ نے ان کا ذکر بیان کیا قربان، اذ نادا ربہ نداء خفیہ، جب اس نے اپنے رب سے آہستہ دعا کی۔ کیا دعا کی؟ قال رب انی وہن العظم، یا اللہ میری ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں، واشتعل الرأس شیبا، یا اللہ پاک میرے بال سفید آ گئے ہیں، وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، پھر بھی یا اللہ پاک میں تجھ سے دعا کرنے میں نا امید نہیں ہوا۔ ہم تو دوسرے دن نا امید ہو جاتے، نہیں جی میں 10 سال اللہ کو دعا کیتی ہے، بس میں نہیں ہن کرنی جی، میری قبول ہی نہیں ہوندی،
میں مسجد نہیں جانا، میں جی بڑیاں نمازاں پڑھ کے ویکھیا جی کوئی. تو یہ حضرت زکریا علیہ السلام کہہ رہے ہیں وَلَمْ أَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا.